दोस्तों, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में अरब के कुछ लोग एक यहूदी आलिम के पास गए और उससे कहा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ऐसा क्या सवाल किया जाए कि उनके नबी होने की हकीकत पता चल जाए। इसके जवाब में यहूदी आलिम ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से 3 सवाल पूछने को कहा, जिनमें से एक सवाल ये था कि असहाबे कहफ कौन थे। लिहाजा अल्लाह पाक ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इसका जवाब कुरान पाक के सूरह कहफ के अंदर पूरी डिटेल के साथ बताया। दोस्तों, ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़माना था जब अल्लाह पाक ने इनको आज के ज़माने के फ़िलिस्तीन के इलाके में लोगों को इस्लाम की तबलीग के लिए भेजा। ये इलाका इस वक्त रोमन एम्पायर के हिस्से में आता है और ये बुतों को पूजने वाले लोग थे। यहाँ एक यहूदी बादशाह की हुकूमत थी जो रोमन हुकूमत के मुताबिक ही काम कर रहा था। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने यहाँ तबलीग शुरू की तो रोमी लोग आपके खिलाफ हो गए और आपको गिरफ्तार करके सूली पर लटकाना चाहा, मगर अल्लाह पाक के हुक्म से आपको जिंदा आसमान पर उठा लिया गया। इस वाक़े के कुछ सालों बाद यहूदी लोगों ने रोमी हुकूमत के खिलाफ बगावत कर दी, जिसके नतीजे में गुस्सा होकर टाइटस नामी रोमी बादशाह ने यरूशलेम और फिलिस्तीन पर हमला करके इसे पूरी तरह तबाह कर दिया। यहाँ तक कि बैतुल मुक़द्दस को भी इसने पूरी तरह तबाह कर दिया। इस बीच इसने 1.5 लाख यहूदियों को कत्ल कर दिया। जो बचे खुचे यहूदी यहाँ रह गए थे वो जान बचाकर फिलिस्तीन से निकल गए और यूँ सिर्फ ईसाई लोग जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले थे, सिर्फ वही फिलिस्तीन में मौजूद रह गए। दोस्तों, इस ज़माने में दकियानूस नाम के बादशाह की हुकूमत थी जो कि रोमी था और बुतपरस्त था। लिहाजा इसकी हुकूमत में मौजूद ईसाई लोगों पर इसने जुल्म व सितम करना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों या इनके कुछ नौजवान हवारियों को एक रोज़ इसने अपने दरबार में बुला लिया और उनसे कहा कि मैं तुम्हें कुछ दिन की मोहलत देता हूँ कि तुम अपने नए दिन यानी ईसाइयत छोड़ दो, वरना मैं तुम्हें कत्ल करवा दूंगा। दोस्तों, ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले ये नौजवान लोग दरअसल असहाबे कहफ थे, जिनके वाक़ये का जिक्र कुरान पाक की सूरह कहफ में डिटेल में मौजूद है। इन नौजवानों ने जब ये धमकी सुनी तो बहुत परेशान हो गए, क्योंकि वो इस बादशाह से लड़ने की हिम्मत नहीं रखते थे और न ही शहर में रहकर ईसा अलैहिस्सलाम के दीन की तबलीग कर सकते थे, वरना दकियानूस बादशाह इनको कत्ल करवा देता। लिहाजा उन्होंने शहर छोड़कर कहीं भाग जाने का फैसला किया और अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करके शहर से निकल गए, ये सोचते हुए कि अब अल्लाह पाक ही हमारे लिए कोई फैसला करेगा और हमारे लिए कोई नया रास्ता बनाएगा। यहाँ तक कि वो एक पहाड़ की गुफा में जाकर छुप गए और वहीं उसी गुफा में ही सो गए। यहाँ तक कि सोते सोते इन पर 300 साल का ज़माना गुजर गया, यानी 300 साल तक ये लोग इसी गुफा में सोते रहे। दकियानूस ने जब इन लोगों को तलाश करवाया तो उसे मालूम हुआ कि वो लोग इस गुफा के अंदर मौजूद हैं। तो वो गुस्से में भड़क उठा और उसने गुस्से में आकर हुक्म दिया कि गुफा को एक पत्थर की दीवार लगाकर बंद कर दिया जाए, ताकि ये लोग इसी गुफा में रहकर ही मर जाएं और कभी बाहर ना आ सके। जबकि इसने जिस शख्स को ये काम सौंपा वो बहुत ही नेक और ईमानदार आदमी था। इसने असहाबे कहफ के नाम और इनकी तादाद और पूरा वाक़या एक तख्ती पर लिखकर तांबे के बक्से में रखकर दीवार की बुनियादों में रख दिया और इसी तरह की एक और तख्ती शाही खजाने में भी रखवा दी। इस 300 साल के बीच दकियानूस बादशाह मर गए और कई बादशाह और कई हुकूमतें आई और चली गई। यहाँ तक कि 300 ईस्वी में रोमन एम्पायर ने भी ईसाई धर्म अपना लिया। इस ज़माने के बाद यानी 446 ईस्वी में पेत्रुस नामी ईसाई बादशाह की हुकूमत आई, जो कि एक नेक दिल और इंसाफ पसंद बादशाह था और इसने 68 साल तक शान शौकत से हुकूमत की। इसके ज़माने में मजहबी फ़िरका परस्ती जब बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था और लोगों में मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाने और क़यामत का यकीन ख़त्म होता जा रहा था, तो अपनी कौम का यह हाल देखकर पेत्रुस नामी बादशाह बहुत गमगीन हुआ और एक रोज़ अपने कमरे में जाकर बंद हो गया। यहाँ वो अल्लाह पाक की बारगाह में बेकरारी से दुआ करता रहा कि या अल्लाह, कुछ ऐसी निशानियाँ ज़ाहिर फरमा कि मेरी कौम के लोगों का ईमान फिर से ताज़ा हो जाए।
انہیں قیامت اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کا اور ایک خدا کے موجود ہونے کا یقین ہو جائے۔ اللہ پاک نے اس کی یہ دعا قبول فرمائی۔ لہٰذا ایک روز ایک چرواہا اپنی بکریوں کو ٹھہرانے کے لیے اس گفا کے پاس پہنچا۔ یہ وہی گفا تھی جس میں اصحاب کہف موجود تھے اور اس میں سو رہے تھے۔ اس چرواہے نے کچھ لوگوں کے ساتھ مل کر اس دیوار کو گروا دیا۔ اس دیوار کے گرتے ہی دیوار گرانے والے اتنے ڈر گئے کہ سب گھبرا کر وہاں سے بھاگ گئے۔ یوں اللہ پاک کے حکم سے اصحاب کہف اپنی نیند سے جاگے اور ایک دوسرے سے ملنے جلنے لگے۔ جب انہیں بھوک لگی تو اپنے ایک ساتھی جس کا نام یملیخا تھا، اس نے کہا کہ تم بازار جا کر چپکے سے کھانا لے کر آؤ اور یہ بھی معلوم کرنا کہ دقیانوس ہم لوگوں کے بارے میں کیا سوچتا ہے۔ جب یملیخا گفا سے نکل کر بازار پہنچے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ شہر میں ہر طرف اسلام کا چرچا اور بول بالا نظر آ رہا ہے۔ یہاں کے لوگ کھلے عام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ رہے ہیں اور ان کے دین پر عمل بھی کر رہے ہیں۔ اس الجھن میں یملیخا ایک دکان پر کھانا لینے کے لیے پہنچی اور کھانے کی قیمت کے بدلے میں دقیانوسی کے زمانے کا سکہ دکاندار کو دے دیا، جو کہ ظاہر ہے 300 سال پہلے کا تھا اور اب بند ہو چکا تھا، یہاں تک کہ اس کو کوئی پہچاننے والا بھی نہیں بچا تھا۔ دکاندار نے یہ سکہ دیکھا تو اس کو شک ہوا کہ شاید اس شخص کو کوئی پرانا خزانہ مل گیا ہے، لہٰذا اس نے یملیخا کو سپاہیوں کے حوالے کروا دیا تاکہ وہ ان سے خزانے کے بارے میں پوچھ تاچھ کریں۔ یوں سپاہیوں نے یملیخا کو پکڑ لیا اور ان سے سوال کرنے لگے کہ بتاؤ وہ خزانہ کہاں ہے۔ جواب میں یملیخا نے کہا کہ میرے پاس کوئی خزانہ موجود نہیں ہے، یہ ہمارا ہی روپیہ ہے۔ سپاہیوں نے کہا کہ ہم کیسے مان لیں، کیونکہ یہ سکہ تو 300 سال پرانا ہے، جبکہ تم لوگ ابھی جوان ہو، لہٰذا سچ سچ بتاؤ کہ معاملہ آخر کیا ہے تاکہ اس کا کوئی حل نکالا جا سکے۔ جواب میں یملیخا نے کہا کہ پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ دقیانوس بادشاہ کا کیا حال ہے۔ سپاہیوں نے یہ سنا تو جواب دیا کہ آج اس نام کا کوئی بادشاہ پوری دنیا میں کہیں موجود نہیں، مگر ہاں سینکڑوں سال پہلے اس نام سے ایک بے ایمان بادشاہ گزرا تھا اور وہ بت پرست تھا۔ یہ جواب سن کر یملیخا چونک گئے اور پریشان ہو کر رہ گئے اور بتایا کہ ابھی کل ہی تو ہم اس کے شہر سے اپنا ایمان اور جان بچا کر بھاگے تھے اور میں اور میرے ساتھی قریب کے ایک گفا میں چھپ گئے تھے، جبکہ میرے باقی ساتھی اس وقت بھی اس گفا میں موجود ہیں۔ تم لوگ میرے ساتھ چل کر خود ہی ان کو کیوں نہیں دیکھ لیتے؟ جب سپاہی اور شہر کے لوگ ایک بڑی تعداد میں اس گفا کے پاس پہنچے تو اصحاب کہف یملیخا کے انتظار میں تھے کہ انہوں نے آنے میں بہت دیر کر دی اور شاید یملیخا کو بادشاہ نے گرفتار نہ کروا لیا۔ جب گفا پر بہت سے آدمی پہنچے اور لوگوں کا شور سنائی دینے لگا تو اصحاب کہف سمجھے کہ شاید دقیانوس کی فوج ہمارا پتہ لگا کے گفا تک آ پہنچی ہے، لہٰذا وہ اللہ پاک کے ذکر و اذکار اور اس کی حمد و ثنا کرنے لگے۔ سپاہیوں نے گفا پر پہنچ کر وہ تانبے کا بکسا نکال لیا اور اس کے اندر سے تختی کو نکال کر پڑھا تو وہاں اصحاب کہف کا نام اور یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ مومنوں کی جماعت ہے اور اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے ڈر سے اس گفا میں چھپے ہوئے ہیں، اور دقیانوس نے غصے میں آ کر اس گفا کے منہ کو بند کروا دیا ہے، لہٰذا جب کبھی بھی یہ گفا کھلے تو لوگ اصحاب کہف کا حال یہاں سے معلوم کر سکیں۔ سپاہی یہ دیکھ کر حیران و پریشان رہ گئے اور جب کچھ سمجھ نہ آیا تو اپنے بادشاہ بیدروس کو اصحاب کہف کی خبر دی۔ بیدروس بادشاہ نے جب یہ خبر سنی تو فوراً اپنے سپاہیوں کے ساتھ اس گفا کے پاس پہنچ گیا۔ اصحاب کہف نے گفا سے نکل کر بادشاہ کو پورا واقعہ بتایا۔ بیدروس نے سجدے میں سر رکھ کر اللہ پاک کا شکر ادا کیا، یا اللہ میری دعا قبول، اور تو نے ایسی نشانی ظاہر کر دی کہ انسان موت کے بعد زندہ ہونے کا یقین ضرور کرے گا۔ اس کے بعد اصحاب کہف نے بیدروس بادشاہ کو دعا دی کہ اللہ پاک تمہاری بادشاہی میں برکت عطا کرے، اور سلام کرنے کے بعد دوبارہ اسی گفا میں واپس چلے گئے اور دوبارہ وہیں جا کر سو گئے جہاں سے بیدار ہوئے تھے۔ لہٰذا اسی نیند کی حالت میں اللہ پاک نے ان اصحاب کہف کو موت دے دی۔ بادشاہ بیدروس نے سال کی لکڑی کا بکسا بنوا کر اصحاب کہف کی لاشوں کو اس میں رکھوا دیا۔ بیدروس بادشاہ نے گفا کے منہ پر ایک مسجد بھی بنوا دی اور سال میں ایک دن فکس کر دیا جس دن لوگ اصحاب کہف کی قبروں کو
اصحاب کہف کی تعداد کے بارے میں علماء کرام کی بہت ساری رائے پائی جاتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اصحاب کہف کی تعداد 7 ہے، جبکہ 8واں ان کا کتا تھا۔ دوستو، یہاں سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر ایسا کیسے ممکن ہوا کہ اصحاب کہف پر 300 سال کا زمانہ گزرنے کے بعد بھی ان کے شریر میں کوئی بدلاؤ کیوں نہیں ہوا؟ سائنس کے حساب سے اگر اس کو دیکھیں تو ایسا تب ممکن ہو سکتا ہے جب تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اس گفا میں جہاں اصحاب کہف لیٹے ہوئے تھے اس جگہ کا گریویٹیشنل فیلڈ گفا سے باہر موجود جگہوں سے بالکل کم ہو گیا یا پھر تقریباً ختم ہو گیا، لہٰذا ان کے لیے وقت رک گیا جبکہ ان کے آس پاس کا وقت چلتا رہا۔ بظاہر ہے کہ فریم آف ریفرنس کے ہوتے ہوئے ایسا ناممکن نظر آتا ہے، مگر تمام جہانوں کے پالنے والے رب کے لیے جس کے قبضے میں دنیا و کائنات کا نظام موجود ہے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ یہ تو محض انسانی سوچ کی حد ہے، جبکہ اللہ پاک کے لیے سب کچھ کن فیکون کی دوری پر موجود ہے۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی اور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا اور اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اور اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے